أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید چھس کرا تو اسو ٹھیک پٹ اصل پٹ اللہ تعالی تھینو تو خوش تو خوشحال دوستو آج چھ مے کیوانک ویڈیو دویم ایپیسوڈ گونیک چھ مے کرمت آز برونٹ 5 رت اپلوڈ اگنس کانس اس وچھمت تہ تمیش لنک تم بان کین تو وچھو تو دوستو وچھو آز کم کمنٹس چھ آمس تہ تمن دمو جواب انشاءاللہ گونیک کمنٹ چھ آمس اسلامک ایڈٹ 11 اشتکا السلام علیکم برادر ریسٹ یور سورہ یاسین ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون شكرا تو دویم کمنٹ چھ آمد ہدایت الاسلام ریسائٹ 3 ورسز آف سورہ رحمان الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان تو تریم کمنٹ چھ آمد سجاد قریش لاٹس آف لو شکریہ شان شکر السلام علیکم وعلیکم السلام منیر سٹیڈیو ماشاءاللہ شکریہ ایم کے کریشن السلام علیکم بھائی کچھ حدیث بولو باقی چھ لو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو الصلاۃ محراج المومنین نماز چھ مومن سن خاطر محراج تو بیا کمنٹ چھ آمد کشمیری ناتس مولا یا سلم دائی من ٹو لائنس پڑھو باقی چھ میان طرف لو مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم بہ پائے سورے مگر پیونی ویڈیو گھس واریا بول پچھنا تو چھان دن کہ ڈیپلی ہارٹ السلام علیکم بھائی آپ کہاں سے اور کتنا بارا آپ سے بس روز سمبل بانڈی پورا مینا چھن وہیں کہاں تے پار حافظ البتہ ناظر چھوں تو ریزرویس اور نائس بٹ تائر آپ نے میرے کلاس سب سے پہلے کہانی تائر سب یہ سب سمارٹ ایئر اس میں پرناوان میں شکوانیو کلاس تھی نیمت انگلش کلاس موین بلال السلام علیکم ڈی ایس لر میں اپنا ویڈیو کیسے ڈالا نیوز پور پر فوٹو ڈاؤن لوڈ کروم کنس پاتن میں ان شاٹس من تی بن یہ سہل چیز ون بہ یہ پہ بن تو کمنٹس آمت تو اڑین ہک میں جواب دیت کہ ہم باقی سلام کرم تمہن ساری میان طرف وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو دوستو یہ آج پیونی ویڈیو ہم کمنٹس آمت تمہن جواب دوستو گزارش اگر نا میری چینل تھی سبسکرائب کرم کہین بس گزارش کرا تھی کہ میری چینل کر سبسکرائب بیس کرزو زیادہ کھاتے شیئر تو دیو اجازت ملو کن بیس ویڈیوس من تب تک کے لیے اللہ حافظ